वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान में ज़ाहिर है कि महंगाई हम सब के सामने, और ऐसे में अद्वियात की कीमत जो है इनमें बड़ा इजाफा हुआ है, और यकीनन एक आम पाकिस्तानी के लिए अपना इलाज मुआवजा और बिलखुसूस जो दवाओं की कीमतें हैं वो उसकी दस्तरस से बाहर होती हैं। लेकिन पिछले दिनों एक स्टेटमेंट आया पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से, जो कि डॉक्टर्स और जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनकी नुमाइंदा तंजीम है। उन्होंने कहा कि पिछले 3 से 5 साल के दौरान 15% अद्वियात की कीमतों में या अद्वियात की कीमतों में 15 गुना इजाफा हुआ। इसको काउंटर किया पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने, PPMA ने, और उन्होंने इसमें यह कहा कि जनाब ये जो आपके एसेंशियल ड्रग्स हैं गवर्नमेंट ने सिर्फ उसकी कीमतें बढ़ाई हैं, इसके अलावा कीमतें नहीं बढ़ी हैं। बहरहाल ये मामला क्या है, इसके ये और इससे जुड़ी कुछ और चीज़ों पे मैं बात करूंगा। डॉक्टर कैसर वहीद इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि साबिक चेयरमैन है PPMA के। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये ज़रा बताइएगा ये मामला क्या हुआ है, ये 15 गुना कहा जा रहा है कि कीमतें बढ़ी हैं, गो के इस पर क्लैरिफाई किया PPMA ने, थोड़ा सा बताइएगा हमें ये क्या मामला है। देखें, जब भी हम दवाओं की कीमतों की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे मद्देनज़र ये रहता है कि 1976 के कानून के तहत जो ड्रग एक्ट बना था 1976 में पीपल्स पार्टी के दौर में, तो वो उसमें जो दवाओं की कीमतों का तयन का अख्तियार फेडरल गवर्नमेंट के पास था। और ये हम सब जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के मुताबिक फेडरल गवर्नमेंट पूरी कैबिनेट को कहते हैं कि जब तक पूरी कैबिनेट किसी फैसले को तौसीक ना करे तो वो फेडरल गवर्नमेंट का फैसला नहीं समझा जाएगा। तो ये तो हो गई बात। अब दवाओं 2 तरह की हमारे यहाँ अद्वियात हैं, एक जिनको हम एसेंशियल मेडिसिन कहते हैं, लाजमी अद्वियात, जो कि WHO की एक लिस्ट है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एक लिस्ट है। उसके मुताबिक हर मुल्क अपनी ज़रूरत के मुताबिक रद्द-बदल करता रहता है, कुछ इजाफे होते हैं, कुछ कमी बेशी होती है। तो वो एसेंशियल ड्रग की कीमतों को वो होता है, वो तमाम काफ़ी मुल्कों में, तमाम ममालिक की तो बात नहीं करता, लेकिन काफ़ी मुल्कों में वो उनका कीमतों का तयन जो है वो सरकार करती है, वहाँ की जो भी सरकार होती है वो करती है। पाकिस्तान में भी तमाम अद्वियात की कीमतों का तयन सरकार करती है और करती थी। अच्छा, अब आ गया पिछले साल एक नोटिफिकेशन के तहत, जो कि पाकिस्तान की फार्मा इंडस्ट्री के तमाम अद्वियात साज इदारों का और तमाम अद्वियात के जो इम्पोर्टर हैं उनका एक मुतालबा था कि जो गैर ज़रूरी अद्वियात या जो लाजमी लिस्ट में नहीं है, एसेंशियल EDL यानी एसेंशियल ड्रग लिस्ट में नहीं है, नॉन एसेंशियल, उनको डी कंट्रोल किया जाए। तो ये मुतालबा काफ़ी कोशिश के बाद मंजूर हुआ, और जो गैर ज़रूरी अद्वियात या कुछ ऐसी अद्वियात जैसे वाइटामिन हैं, मिनरल्स हैं, कुछ पेट की ख़राबी की शायद दवाइयाँ होंगी, कुछ ऐसी खांसी के शरबत वगैरह होंगे, ये अब इसमें आ गए जिनको हम डी कंट्रोल कहते हैं। इसके में अद्वियात की कीमतों में रद्दोबदल हुआ है, यकीनन रद्दोबदल हुआ है। मैं इसका तयन तो नहीं कर सकता, लेकिन इस डीरेगुलेशन, चलें ऐसे ले लें, इस डीरेगुलेशन का असर क्या पड़ा मार्केट में उन दवाओं की दस्तयाबी के हवाले से और लोगों की कुव्वत खरीद के हवाले से, ये कितनी मुफीद रही डीरेगुलेशन? अच्छा, सबसे पहले तो ये देखें कि IQV एक इदारा है जो पूरी दुनिया में तमाम अद्वियात की जो सेल्स होती है, खरीद जो मरीज या कस्टमर जो भी आप कह लें जो दवा खरीदता है वो रिकॉर्ड होती है IQVA। और उसका एक डेटा होता है। उसके मुताबिक पाकिस्तान में पिछले साल जो 23-24 और 24-25 के दौर में तकरीबन 15 से 17% अद्वियात की कीमतों में रद्दोबदल हुआ है। ये IQVA ये एक इंडिपेंडेंट इदारा है, इसका PPMA से या फार्मा इंडस्ट्री से कोई ताल्लुक नहीं। सो ये इंडिपेंडेंट इदारा है, स्विट्जरलैंड बेस्ड इदारा है, और इसके मुताबिक 15 से 17% अद्वियात, हाँ कुछ अद्वियात ऐसी थी जो कंट्रोल में आती थी, यानी कि एसेंशियल में थी, और वो हार्डशिप केसेस उन कंपनियों ने, उन सभासाज इदारों ने फाइल किए हुए थे कि भाई ये दवा अब बनाना हमारे लिए नामुमकिन हो गई है, क्योंकि इसके अज्जा जो है
وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں اور کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بہت بڑھ گیا ہے، اس لیے اب یہ دوا کی فراہمی ہمارے لیے ناممکن ہے۔ تو اس کے اوپر سرکار نے، جس میں بہت بڑا ایک کمیٹی ہے جس کو پرائس ریکمنڈیشن کمیٹی کہتے ہیں، اس میں اس کے سوسائٹی کے لوگ بھی ہوتے ہیں، اور پی پی ایم میں بھی ہوتی ہے، فارما بیورو بھی ہوتی ہے، سرکار کے لوگ بھی ہوتے ہیں، اکاؤنٹنٹس بھی ہوتے ہیں۔ ان کے مطابق دواؤں کی قیمتوں کو انٹرنیشنل مارکیٹ کے مطابق جو ہمارا باسکٹ ہے، جس کو کہتے ہیں ہم اپنے ریجنل باسکٹ، اس میں انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا، یہ ریجنل باسکٹ ہے۔ ٹھیک، ان ملکوں میں جو دوا کا قیمت ہوتی ہے اس جوس کی، اس کو ہم ایوریج آؤٹ کر کے پاکستان میں اس دوا کی قیمت کا تعین چلیں کرتے وہ ہیں۔ ظاہر ہے، وہ تو ایک میکینزم ہے سر، اس کا ایک پورا میکینزم ہے۔ اس وقت جو بھی ادویات کی قیمتیں ہیں ان کی پرائس ڈٹرمنیشن کے حوالے سے جو بڑے چیلنجز ہیں وہ کیا ہے؟ کیونکہ اب کافی چیزیں ایز آؤٹ ہو چکی ہیں، جس طریقے سے انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ آل ٹائم ہائی 22-23% پہ تھا، دیٹس کم ڈاؤن ٹو 12%۔ اس کے علاوہ آپ انفلیشن کے حوالے سے بات کریں 30% سے وہ اس وقت 1.5%، ہارڈلی 1.5% کے قریب ہے۔ تو یہ کیا کچھ سپورٹنگ ہوا ہے ایلیمنٹس جس میکرو اکنامک انڈیکیٹرز کہتے ہیں؟ دیکھیے، ہم یہ دیکھیں کہ دوا کا استعمال عام انسان نہیں کرتا، دوا کا استعمال مریض کرتا ہے جس کو کوئی تکلیف ہوتی ہے، جس کو کوئی بیماری ہوتی ہے۔ تو دوا کی تمام جو دوا کا تعلق صرف انسانی صحت سے تعلق ہے۔ کاروباری ادارے اپنی جگہ کام کرتے ہیں، یہ حقیقت ہے کہ دوا ساز ادارے وہ اپنا منافع کے لیے کام کر رہے ہیں، وہ کاروباری ادارے ہیں، بالکل۔ لیکن الٹیمیٹلی مریض کا خیال کاروباری ادارے بھی کرتے ہیں۔ اور کیونکہ اگر کاروباری ادارے دوا کی قیمتوں کا تعین اتنا زیادہ بڑھا دیں گے تو مریض دوا خریدنے کی سخت نہیں رکھے گا۔ لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اب جب سے دواؤں کا تعین ہمارے یہاں ڈی کنٹرول ہوا ہے، پاکستان میں ادویات کی فراہمی اب ممکن ہو سکی ہے، اور اس وقت کوئی ایسی کمپلین سامنے نظر نہیں آ رہی، ایسی کوئی شکایت سامنے نظر نہیں آ رہی کہ پاکستان میں اب کوئی دوا شارٹ ہے، چاہے وہ اسینشل ڈرگ ہو، اسینشل ڈرگ لسٹ کے یعنی وہ مطابق جو بلیک مارکیٹرز ہے، بلیک مارکیٹنگ اس وقت اب وہ نہیں رہا، اب وہ ختم ہو گیا۔ جو فورفیٹڈ ادویات تھی مارکیٹ میں، جعلی ادویات تھی، وہ بھی اس وقت اچھا، نہیں۔ اس سے ایک اور فائدہ یہ ہوا کہ جواب جو جینوئن سپلائر ہوتے ہیں، مینوفیکچرر، فارما رجسٹرڈ مینوفیکچرر، امپورٹر یا مینوفیکچرر، وہ جب دوا کا سپلائی برقرار کرتے ہیں تو اس سے جعلی ادویات بھی مارکیٹ میں ان کا بکنا، ان کی سپلائی رک جاتی ہے۔ یہ بھی ایک مریض کو بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ ایک تو وہ پیسے خرچ کرے اور اس کو ایک نقلی دوا ملے جس سے اس کو ڈبل نقصان ہوتا ہے۔ تو پاکستان میں ادویات کی فراہمی کو اب کافی بہتر ہو چکی ہیں، اور اس سے میرے خیال میں اب جو جعلی ادویات کا عنصر ہے وہ بھی کافی حد تک کنٹرول میں آ جائے گا۔ اچھا، اب لاسٹ میں بالکل جانے سے پہلے ایک سوال، ایکسپورٹ پوٹینشل، کیونکہ ہمیشہ آپ لوگ کہتے ہیں اس وقت تقریباً کہا جا رہا ہے $5 بلین کا پوٹینشل اس وقت ہے، صرف پوٹینشل کی میں بات کر رہا ہوں، آن گراؤنڈ سچویشن تو بالکل الگ ہے۔ یہ فرمائیے کس طرح کے انسینٹیوز، کس طرح کی پالیسیز جو ہے وہ گورنمنٹ سے چاہیے اس کو بوسٹ کرنے کے لیے؟ دیکھیں، ہمارے کافی عرصے سے ہم ایک کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان میں فارماسیوٹیکل ایکسپورٹ کونسل بننی چاہیے، جیسے کہ ہمارے پڑوسی ملک میں ہے، جس میں وہ بااختیار ادارہ ہو، انڈیپینڈنٹ ادارہ ہو، جیسے سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان ہے یا کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان ہے۔ اس طرح کا ادارہ وہ فارماسیوٹیکل ایکسپورٹ کونسل ہونا چاہیے، جس میں پاکستان کی فارماسیوٹیکل یا تھراپیوٹک گڈس، جس میں سرجیکل بھی ہے، ڈیوائسز، میڈیکل ڈیوائسز بھی ہیں، جس میں ہومیوپیتھی بھی ہے، ہربل بھی ہے، یہ تمام جو شعبہ جات ہیں ادویات کے، صحت کے معاملات ہیں، یہ وہ ادارہ ان کو ایکسپورٹ کے لیے فیسیلیٹیٹ کرے۔ اب اس کے اب تک ہماری الحمدللہ اس حکومت نے، محترم شہباز شریف صاحب کی حکومت نے اس کے اوپر کافی بہتر طریقے سے کام کیا ہے، اور کامرس منسٹر صاحب بہت ہی جس کو کہتے ہیں ذاتی دلچسپی کے ساتھ اس کے اوپر ہمارے موقف کو سنتے ہیں، اور اس کو کوشش کرتے ہیں کہ جلد سے جلد، اور سر اب دیکھتے ہیں کہ یہ انویسٹمنٹ فائنانس جو کمیٹی وہ
ہماری اس مدعا کو سمجھ رہی ہے، اور انہوں نے بھی کافی کہا ہے کہ یہ فارماسیوٹیکل ایکسپورٹ کونسل سے بڑھنے سے اس وقت لاسٹ ایئر کے مقابلے میں اس وقت 56% ایکسپورٹ بڑھی ہے پاکستان کی، اور ہمیں امید ہے کہ اس سال ہم $500 ملین سے زیادہ، تقریباً $700 ملین کو اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں کہ 30 جون کو ہم ایکسپورٹ کا پوٹینشیل ٹیپ کر لیں گے، اور ٹھیک ہے، انشاءاللہ آنے والے سال میں یعنی ہم پوٹینشیل جو 1.5 ایکسپورٹ کا ملین 5 ارب ڈالر کا ہے، اور ہم $50 کروڑ انیشیلی ابھی اس سال جو ہے اپنا ٹارگٹ لے رہے ہیں، لے کے چل رہے ہیں۔ بیسٹ آف لک جناب، بہت بہت شکریہ۔ ڈاکٹر قیصر وحید اس وقت ہمارے ساتھ موجود، فارمر چیئرمین پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسی ایشن۔